لیکن اس میں پروفٹ جو ہے وہ 500% ہے, 15 لاکھ سے اس کی پرائز کم از کم اس سے اسٹارٹ ہو گئے 25 لاکھ روپے تک. آپ کہہ لیں کہ 20,000 سے بھی اسٹارٹ کر سکتے ہیں اس کو. اٹس اے ہیوج مارکیٹ اینڈ ا ویری ویری وائبل بزنس اسپیشلی فار لیڈیز. بہت سارے لوگ جن کی جاب چلی گئی تھی ان کو آپ جاب کرنے کی ضرورت نہیں پڑی, وہ لو برڈ بریڈنگ کروا رہے ہیں. بہت ساری فیمیل فینسر جو اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ کرنا چاہتی ہیں, ان کا اتنا اچھا راگ ہے ان کے ہسبینڈ بھی اس میں انوالو ہو گئے. ایک دو اسٹوڈنٹ جو اپنی پاکٹ منی سے برڈ لینا چاہتا ہے تو وہ اپنی رینج کے حساب سے 15-20-25 ہزار کا پیر لے لیں, اور جو بزنس کر رہا ہے وہ 4-5 ملین کے برڈس بھی ہیں, تو اس میں رینج بہت زیادہ ہے. یو جسٹ can start with 8 pairs. 8 pairs سے آپ شروع کر سکتے ہیں, اور 8 pair میں اگر آپ دیکھیں تو یہ 5 فٹ بائی 2.5 فٹ کی ہارڈلی جگہ جو ہے لینی ہے, اور ان کو دانہ پانی سپلیمنٹیشن میں 30 منٹ لگتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ خواتین کے لیے گھر میں رہ کر 30 منٹ نکالنا ڈیلی بیس پہ کوئی مشکل نہیں ہے. میرے پاس 4-4 لاکھ کا برڈ بھی ہے. ابھی تک ہمارا آبجیکٹیو صرف یہ ہے کہ یہ اپنا جو سسٹینیبلٹی ہے ان کی, اپنا خرچہ یہ خود اٹھائیں. وہ ہو رہا ہے الحمدللہ, بہت اچھا ہو رہا ہے. بلکہ اس کے علاوہ ہمیں تھوڑا ہیلپ ہو جاتی ہے, گھر میں ایک ایکسٹرا سپورٹ آ جاتا ہے. سب سے زیادہ ڈیمانڈ ہے ہمارے پاکستان میں وہ لو برڈس کی ہے, اور اس کے بعد ہمارے پاس جو سب سے زیادہ ڈیمانڈ ہے وہ گولڈینز کی ہے. بہت سارے لوگوں کو شوق تھا, لوگوں نے گھروں میں رکھے ہوئے تھے, لیکن یہ کنورٹ ہو گیا ان بزنس, اور اتنا سکسیزفلی کنورٹ ہوا کہ آئی نو کہ ایسے ایسے بندے ہیں جنہوں نے اپنے چلتے ہوئے اپنے کاروبار کو سائڈ پہ کیا اور وہ اس میں فل فلیج آ گئے. کامن بیرٹ رکھ کے میں نے پہلے ان کا جو ہے بریڈنگ لینے کا طریقہ سیکھا ہے, اور اس کے بعد میں اب ایک ایکسپینسو برڈ کی طرف جا رہا ہوں. میرے پاس مکاؤز ہیں, مکاؤز میں ورائٹیز ہے. اس کے علاوہ میرے پاس کینیورز میں کافی موٹیشنز ہیں. اس کے علاوہ الیگزینڈرین ہے, الیگزینڈرین میں کافی زیادہ موٹیشنز ہیں. میں آپ کو رف سا آئیڈیا دے دیتا ہوں, میرے پاس منیمم 25,000 سے لے کے اور 30 لاکھ روپیز تک کا اس پیج ہے. اور یہ جو 30 لاکھ کا آپ بتا رہے ہیں, یہ اتنا چھوٹا سا برڈ 30 لاکھ کا, وہ اس لیے کہ ریئر ہے. وہ والا برڈ دیکھ سکتے ہیں ہم جو, بالکل یہ جو برڈ ہے یہ برونز سیل ہوا ہے. آپ اگر اس کی آئیز دیکھیں تو میرون ہے, اور اس کے پرائمری فیدر بلیکش ہیں, باڈی کلر ڈارک ہے. بگ برڈز میں جو سب سے ایکسپینسو ہیں یہاں پہ میرے پاس ٹینگلز ہیں, اور اس کے علاوہ لٹینو الیگزینڈرین ہے, اور اس میں کلر جتنے بھی الیگزینڈرین ہیں ان کی پرائسز ہیں جو سب سے زیادہ ہائی ہیں. اسپینگل والا کون سا ہے وہ دکھا سکتے ہیں؟ وہ میں یہ جو ٹاپ پہ بیٹھا ہوں جی بھائی. اور اس کی ان کی پرائز کتنی ہوگی؟ اس کی اراؤنڈ اڈلٹ برڈ کی 4 ملین پرائز ہے. 4 ملین جی, 1 برڈ جی. آج کل سوشل میڈیا پہ اتنا انفارمیشن اویلیبل ہے کہ ریگارڈلیس آف دی فیکٹ کہ آپ کا جینڈر کیا, آپ سیکھنا چاہیں تو آپ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. نئے آنے والے اور خاص طور پر فیمیل فینسز کو میں یہ ایڈوائز کروں گی کہ 1-2 سال وہ ضرور لرننگ اور ایکسپیرئنس گین کریں, اور پھر مہنگی ترین میوٹیشنس میں جائیں. اس کو بیسک کیپنگ کا بتاؤ, اس کو بتاؤ کہ میرا یہ برڈ ہے اس کو میجرلی کون کون سی ڈیزیز اٹیک کرتی ہیں, اس کو بتاؤ میرے برڈ کی نیوٹریشن کی ریکوائرمنٹ کیا ہے, کس موسم میں بریڈ کرتا ہے. ایک بات کروں گا, اگر برڈ کیپر کو برڈ کا شوق نہیں ہے نا تو وہ یہ بزنس نہیں کر سکتا.
ہمارا برڈ سعودی عرب، یو اے ای اور گلف کنٹریز جتنے ہیں، ہمارے برڈ کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے. ہم کوالٹی میں اگر ہم یورپ کو پہلے کرتے تھے تو ہم یورپ کے ساتھ ہیں یا اس سے بہتر کام کرتے ہیں. اور یہ یورپین بریڈرز خود جب یہاں پہ آتے ہیں دے ایڈمٹ اٹ. پچھلے 4-5 سالوں میں بہت ساری کمپنیز مارکیٹ میں آئی ہیں جو کہ لوکلی پروڈکٹ بنا رہی ہیں برڈس کے لیے، تو اس کے بعد اس کو ایکسپورٹ بھی کر رہے ہیں. جو پریزیڈنٹ تھے چیمبر آف کامرس، ان سے ہماری میٹنگ ہوئی اور میں نے ادھر یہی بات ہم نے سب نے یہ کی کہ ہمیں ایک تو لائف اسٹاک کا درجہ دیا جائے ایگریکلچر کو، اور ایکسپورٹ کے اندر ہمیں لائسنسنگ میں ہمیں فیسلیٹیٹ کیا جائے، کیونکہ یہ ایک اچھا ریونیو جنریٹ کر سکتا ہے ہماری گورنمنٹ کے لیے. ہم ریمیٹنس لا سکتے ہیں.